کار کرکشی سے اچھی طریقے سے واقف ہیں. آپ کے جوان سال قائد پچھلے 15 برس سے حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ کی حیثیت سے آپ کے درمیان میں ہے, لیکن پارلیمنٹ کے اندر وہ نہ صرف حیدرآباد کی نمائندگی کرتے ہیں بلکہ سارے ملک کے مسلمانوں کی, سارے ملک کے ہمارے دلت بھائیوں کی نمائندگی کرتے ہیں. جب جب ملک کے کسی کونے کے اندر مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جاتے ہیں تو یہی جوان سال قیادت دوڑتے ہوئے ان کے درمیان میں جاتی ہے. آپ لوگ تقاریر تو بہت سنے, میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ ہر مقرر کا موضوع یہی تھا کہ آپ کا پولنگ پرسنٹیج بڑھنا چاہیے. چونکہ میں بھی مجلس اتحاد المسلمین کا 40 سال سے زیادہ عرصے کا ایک کارکن کی حیثیت سے کام کرتا رہا, میں کوئی مقرر تو نہیں ہوں, لیکن میں میرے دل میں مسلمانوں کی اور دلتوں کی ایک خدمت کا جذبہ ہے. میں ہمیشہ سے ایک مجلس اتحاد المسلمین کے سپاہی کی حیثیت سے کام کیا. مجھے آج سن کر, آج دیکھ کر بڑی حیرت ہو رہی ہے, بلکہ بڑی شرمندگی محسوس ہو رہی ہے کہ آج ہمارا جو پولنگ پرسنٹیج ہے وہ کہاں گیا. چونکہ میں 1972 سے لے کر آج تک میں مجلس اتحاد المسلمین کے ایک سرگرم کارکن کی حیثیت سے کام کرتا رہا. میں خاموش طریقے سے کام کرنے کا عادی ہوں. کام کی بنیاد پر مجلس اتحاد المسلمین نے مجھے 6 مرتبہ رکن اسمبلی کی حیثیت سے آپ کی خدمت کا موقع دیا, اور میں 86 سے لے کر 91 تک ریاست نگر ڈویژن کا کارپوریٹر رہا. میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کو اس زمانے کی پولنگ بتانا چاہ رہا ہوں جب میں 86 کے اندر کارپوریٹر تھا. تو شاید آندھرا پردیش کا سب سے بڑا ڈویژن ریاست نگر تھا. آبادی کے لحاظ سے بھی آندھرا پردیش کی سب سے بڑی آبادی والا ڈویژن تھا. ریاست نگر ڈویژن کی 60,000 ہوٹل تھے, اور میں سارے آندھرا پردیش کے اندر سب سے زیادہ ووٹ دیا, اور میں اپنی پولنگ 2:30 بجے 95-96 پولنگ کر کے میں اپنی پولنگ کو ختم کر دیا. میں آج کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس زمانے میں 72, 78, 83, 89 کے جو الیکشن ہوا کرتے تھے تو پولنگ کے دن عید کا منظر رہتا تھا. ہمارے نوجوان ساتھی, میرے نوجوان بہنیں صبح فجر کے ساتھ نکل کر شام میں اپنے گھروں کو جاتے تھے. تو آج دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ہمارے بستیوں کے اندر 11 بجے تک بھی 10-15% پولنگ نہیں ہو رہی ہے. آج الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین اگر سابقہ سے کمپیر کریں تو آج مجلس اتحاد المسلمین آج کام کی بنیاد پر آپ سے ووٹ مانگ رہی ہے. مجلس اتحاد المسلمین آج ایک طاقتور جماعت بن چکی ہے.
मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन एक सेकुलर जमात का नाम है। आज वो सेकुलर जमात की अलामत आपके कारपोरेटर राजमोहन है। आज मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन हर महाज पर काम करते आ रही है। आज सारे मुल्क के अंदर बहुत सारी बड़ी बड़ी जमातें हैं, लेकिन आप कोई नजीर पेश नहीं कर सकते कि जिस तरीके से मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन तालीमी मैदान में और माशी मैदान में काम कर रही है। आज अल्लाह के फजल करम से आप ही के इन बस्तियों के अंदर मैं जहां तक समझता हूं कि करोड़ों रुपये के काम हुए। हर जमाने में मुखालिफीन तो आपके दरमियान में रहे, उनका सिर्फ काम यही रहा जब भी इलेक्शन आते हैं मजलिस पर तनकीदें करें, मजलिस पर तोहमतें लगाएं, लेकिन इलेक्शन के बाद आप ही की अल्हम्दुलिल्लाह कोशिशों की वजह से, आप ही की दुआओं की वजह से हमेशा से मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के नुमाइंदे मुंतखब होकर आए। और अल्लाह के फजल करम से मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की जो तंजीम है, मैं जहां तक समझता हूं